آج شب جمعہ ہے، ان کے چند اعمال مخصوص ہیں شب جمعہ کو آج کی رات میں. ایک تو یہ سورہ دخان کی تلاوت، سورہ جمعہ کی تلاوت، سورہ صافات تلاوت، تین یہ صورتیں ہوں گی. اور پہلا رکوع سورہ کہف کا اور 40 بار چوتھا کلمہ، یہ آج کے گویا کہ شب جمعہ کے اعمال میں سے چوتھا کلمہ 40 بار. اور یہ سورہ کہف سے پڑھنا ہے، جب پوری پڑھ لیں، لیکن ایک پہلا رکوع خاص طور سے یہ شب جمعہ کو، بقیہ کل تو دن پڑھ لیں گے سورہ کہف. اتنا وقت بھی نہیں لگے گا اور کام پورا ہو جائے گا اس کو. مغرب سے لے کے پھر تو پوری یکجا ہم پڑھ لو، ہم بھی کر لیتے ہیں، سورہ علی رحم سجا پڑھ لیتے ہیں، سورہ ملک بھی پڑھ لیتے ہیں، اسی میں ملا کے تو شب تو ہو گئی. ہر شب میں بس ہاں سبھی اسی پڑھ لو ساتھ میں، کوئی حرض نہیں. پہلے سورہ صافات پڑھے، سورہ جو سب ہے الف لام سجا جیسے انہوں پڑھتے ہیں اس کا سورہ صافات ہے، جس ترتیب سے وہ پڑھنا ہے یہ سورہ صافات، سورہ دخان، سورہ جمعہ. تو آج کی شب کی جو ہے پہلا رکو اس کا 40 بار چوتھا کرنا. ویسے جو ترتیب سے لو گے تو پہلے سورہ کا پہلا رکو پڑھ لو، پھر سجا پڑھ لو، پھر صافات پڑھ لو، پھر دخان، پھر سورہ واقعہ، پھر سورہ جمعہ، پھر اس کا پھر ملک، اس طریقے پڑھ لو. مقصد یہ ہے کہ جو چیزیں ہیں ہماری تلاوت بھی ہو جائے گی، اللہ تعالیٰ قرب حاصل ہوگا. کہ کتنا وقت ضائع کرتے تھے، ناول پڑھتے رہتے ہیں، جائز پڑھتے رہتے ہیں، لیکن ان میں کیا فائدہ ہے؟ تجزیہ اوقات وقت ضائع کرنا، اس کا ویسٹ آف ٹائم.